टेक यूट्यूब चैनल। आज का जो हमारा टॉपिक है वो यूएस वीज़ा अर्ली अपॉइंटमेंट के रिलेटेड है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको थोड़ा सा बताने लगा जो अपॉइंटमेंट का जो 24 मई को है 10 बजे जो है वो कराची से स्लॉट्स आई थी अगस्त की। मैं आपको थोड़ा बताऊँ और 2025 की। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको थोड़ा सा ये दिखा दूँ लाइव। ये 10 बजे 9:56 पे आई हुई थी, ठीक है। और ये 2, 5, 6, 7, 8 ये सारा कैलेंडर जो है वो कराची का था, B1 B2 का, ठीक है। और इसमें स्लॉट्स कितनी आई थी वो भी मैं बता देता हूँ। 29 अगस्त की जो है वो 40 स्लॉट्स आई थी और ये कराची कौंसलेट की मैं बात कर रहा हूँ। आई विल डिस्कस कराची कौंसलेट, इस्लामाबाद की नहीं कर रहा। ये मैं आपको थोड़ा, ये 40 स्लॉट्स आई थी 29 अगस्त की, और बाकी जो 4, 5, 6 मई की भी थी, अगस्त की थी, उनकी भी स्लॉट्स जो हैं लाइक 5 to 6 मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ स्क्रीनशॉट। और ये 10:07 का टाइम था, ठीक है। ये 9:56 पे जो है ये कैलेंडर ओपन हुआ था अगस्त का। ना जून की बात कर रहा हूँ और ना जुलाई की। जून की जो अपॉइंटमेंट आई है वो दोपहर 3 बजे आई है और एक स्लॉट आई है कराची कौंसलेट से। फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल डिस्कस, मैं अगेन रिपीट कि मैं आपको अभी कराची कौंसलेट की बात कर रहा हूँ। आई विल नॉट डिस्कस इन इस्लामाबाद कौंसलेट। 3 बजे जो है दोपहर को 3 PM जो है एक स्लॉट आई थी जून की, ठीक है। और ये जो कैलेंडर है ये 10:07 पर स्टिल जो ओपन था, और ये 40 स्लॉट थी 29 अगस्त की। देन आई विल शो अगेन, ये देखने 28 अगस्त की जो है बीच जो है 37 स्लॉट्स थी, और ये मेरे विद इन 30 मिनट्स जो है ये स्लॉट्स बुक हुई हैं। 9:56 पे जो है स्लॉट्स आई थी, और 10:30 to 10:35 पे जो है ये स्लॉट्स कराची की बुक होगी। उसके बाद 5 बजे स्लॉट आई हैं 3 जुलाई की, ठीक है, B1 B2 की। आई विल डिस्कस ओनली फॉर B1 B2। F1 और F2 को मैं डिस्कस नहीं कर रहा, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मैं एक चीज़ बता दूं, मैंने हमेशा एक वीडियो में कहा है कि फर्स्ट ऑफ ऑल व्हेन यू विल अप्लाई यूएस वीज़ा when you also submit DS-160 form, make sure you will try yourself maximum 2 week. You will book appointment yourself as compared to you will go for any agent or consultant. First of all try yourself maximum 2 weeks. अगर आप maximum 2 weeks में खुद ट्राई करते हैं, और 2 ऑप्शन जो मैंने आपको हमेशा वीडियो पे कहा है कि आपकी इंटरनेट की स्पीड और पोर्टल मस्ट बी ओपन इन लैपटॉप, तो आपको 100% ये बात श्योर है कि आपको स्लॉट्स जो है वो खुद बुक मिल जाएगी। लाइक जून की भी मिल सकती है, जुलाई की भी मिल जाती है। और अगर इन केस आपकी इंटरनेट की स्पीड नहीं अच्छी, और दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपके पास डिवाइस नहीं अच्छी, तो तब भी आपकी स्लॉट्स जो है वो बुक नहीं होनी। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कट बता रहा हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने हमेशा आप लोगों को कहा कि अपॉइंटमेंट जो है आप लोग खुद बुक करें हैज़ कम्पेयर टू, यानी कि किसी एजेंट या कंसल्टेंट के ऊपर जाने के पास। हाँ, अगर इन केस अगर 2 वीक्स में आपके पास नहीं होती, देन यू विल गो फॉर एजेंट और कंसल्टेंट, फिर आप इससे ज़्यादा वेट ना करें, ठीक है। और मेक श्योर, मैं आपको 2 वीक इसलिए कहता हूँ कि 2 वीक्स में 100% श्योर होता है कि एक दफ़ा जो बल्क में स्लॉट्स आती हैं, ठीक है। और ये कराची की आई हैं, और 3 बजे की भी मैंने आपको जून की बताई है, और 5 बजे की भी स्लॉट्स बताई हैं, ठीक है। नाउ आई विल डिस्कस इस्लामाबाद कौंसलेट। इस्लामाबाद कौंसलेट का जो कैलेंडर ओपन हुआ था वो हुआ था 12 बजे। 12 में जो इसका सितंबर की पहली स्लॉट्स आई थी, बल्क में आई थी, फिर नवंबर की थी, और फिर दिसंबर की थी, ठीक है। ये 12 बजे की मैं आपको बता रहा हूँ, और 40+ स्लॉट्स थी, ठीक है। उसके बाद आपकी जो 3 बजे फिर अगेन स्लॉट आई है वो अक्टूबर की आई थी, ठीक है। अक्टूबर की 3 स्लॉट्स आई थी। देन शाम को 6 बजे जो है आपकी जुलाई की आई थी 5 स्लॉट्स। फिर रात को 9 बजे, मैं आपको थोड़ा सा टाइम बता दूं, रात को 9 बजे जो है वो फिर 2 स्लॉट्स आई थी जून की, ठीक है। ये उनको ही शो हुई है, और ये जो एक 2 स्लॉट्स आती हैं, इट्स मीन कि ये बुक जो होती हैं विद इन सेकेंड्स होती हैं, ठीक है। आप यहाँ से आइडिया लगा लें कि ये आधे घंटे में, अगर कराची का इतना बल्क का कैलेंडर था तो विद इन हाफ एन आवर में ये बुक हो गया। तो आपको जो अगली स्लॉट अगर लेनी है और 1 या 2 स्लॉट्स में से, तो मेक श्योर योर इंटरनेट स्पीड इज मस्ट बी फास्ट, और पोर्टल मस्ट बी ओपन इन लैपटॉप, ठीक है। मेरा जो आपको 100% प्रेफरेंस होती है कि किसी किस्म क्या किसी एजेंट के पास ना जाएं। खुद मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, जैसे आपने अपॉइंटमेंट बुक करनी है, इट इज़ सेम प्रोसीजर। मैंने भी ही वैसे ही अपॉइंटमेंट बुक करनी है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, एजेंट ने भी वैसे ही करनी है। इट इज़ रॉन्ग कि ये एजेंट को जो है
وہ اپوائنٹمنٹ کسی کا پہلے بک کر کے رکھتا ہے اس سے لے لیں گے. اٹ از رانگ. جو آپ کی آج کیوریز تھی میرے پاس, اپوائنٹمنٹ جو ہوتی ہے ہمیشہ جو بک ہوتی ہے وہ آپ کے ہی پورٹل سے بک ہوتی ہے. ایجنٹ کے پاس یا میرے پاس یا کسی اور کے پاس کسی قسم کی سلاٹ اویلیبل نہیں ہوتی. اور ایک چیز میں آپ کو اور کلیئر کر دوں کہ کسی پرسن کا, ایجنٹ کا یا کنسلٹنٹ جو آپ کو بڑے بیٹھے ہیں, کسی قسم کا کوئی ایمبیسی میں کنٹیکٹ نہیں ہوتا. یہ چیزیں میں آپ کو واضح بتا رہا ہوں کہ جو بندہ آپ کو کہتا ہے نا کہ میرا ایمبیسی میں کنٹیکٹ ہے, اٹ از رانگ. ٹھیک ہے, کسی قسم کا کوئی بندے کا ایمبیسی میں کنٹیکٹ نہیں ہوتا. اور جو آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ اتنے لائک کہ 2-2.5 لاکھ روپے پے کریں, اٹ از رانگ. کل کو آپ لوگوں کو یہ نہیں پتا آپ لوگوں کو ویزا لگنا ہے یا نہیں لگنا. ٹھیک ہے, اور آپ اتنے پیسے جو ہیں وہ پے کر رہے ہوتے ہیں. نو, اٹ از رانگ. میک شیور یو ول ٹرائی یور سیلف, اور میکسیمم 2 ویک اف یو ول فالو انسٹرکشنز. جسٹ 2 انسٹرکشنز ہیں میری. فرسٹ انسٹرکشن, میک شیور انٹرنیٹ اسپیڈ از بیسٹ اور فاسٹ. ٹھیک ہے, اور پورٹل جو آپ کے لیپ ٹاپ, میک شیور یور لیپ ٹاپ ڈیوائس از, میک شیور اگین یور لیپ ٹاپ ڈیوائس از میک بیسٹ. ٹھیک ہے, اور میک شیور کرنی ہے یہ دونوں چیزیں آپ نے. اگر آپ کی یہ 2 چیزیں ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ کو کسی ایجنٹ یا کنسلٹنٹ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو ایزیلی جون کی بھی سلاٹ مل جائے گی, جولائی کی بھی مل جائے گی, اگست کی بھی مل جائے گی. بس تھوڑی سی اسٹرگل کرنے کی ضرورت ہے. اور 2 ویکس میں نے اس لیے کہتا ہوتا ہوں 100% جو ہے 2 ویکس میں بلک میں سلاٹس آتی ہیں ارلی. اس میں لائک کہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ جون کی بھی آتی ہیں, جولائی کی بھی آتی ہیں, اگست کی بھی آتی ہیں, بے شک تھوڑی تھوڑی آئیں. اگر آپ کی انٹرنیٹ سپیڈ اچھی ہوگی تو آپ کو وہ شو سلاٹس ہو جائیں گے کہ آپ کو کسی ایجنٹ یا کنسلٹنٹ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک چیز میں یہ کلیئر کر دوں, اگر ان کیس آپ کو جانا پڑتا ہے دین میک شیور کہ آپ اپنے کسی, آپ کی اگر لاہور سے ہیں تو آپ یا اسلام آباد سے یا کراچی سے ہیں, آپ وہاں پہ آفس وزٹ کریں. ٹھیک ہے, جو آپ کو صحیح لگتا ہے آپ اس کو اپنے ایریا میں جو ہے آپ ان کو کیس دے دیں. ٹھیک ہے, اور دوسری چیز یہ میں آپ کو تھوڑا سا ڈسکس کر دوں, آئی ول ریپیٹ اگین, کسی ایجنٹ کا یا کسی کنسلٹنٹ کا یا میرا اپنا یا کسی اور بندے کا اگر کوئی نہ ایمبیسی میں کنٹیکٹ ہے, اٹ از رانگ. وہ اسکیم کر رہا ہے آپ کے ساتھ. ٹھیک ہے, دوسری چیز, اٹ از سیم پروسیجر جو آپ نے جیسے اپوائنٹمنٹ کرنی ہے ایز اٹ از, میں نے بھی اسی طریقے سے اپوائنٹمنٹ کرنی ہے, ایجنٹ نے بھی اسی طریقے سے اپوائنٹمنٹ کرنی ہے. اٹ از رانگ کہ وہ اپوائنٹمنٹ ان کے پاس آلریڈی اویلیبل ہوتی ہیں وہ چینج کر. نو, اٹ از رانگ. اپوائنٹمنٹ جو ہوتی ہے آلویز بک یور پورٹل. اپوائنٹمنٹ ہمیشہ آپ کے پورٹل سے بک ہوتی ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ جی آپ کے کسی اور کی وہ اپوائنٹمنٹ آپ کے نام پہ چینج کر دیں. نو, اٹ از رانگ. یہ ساری جو ایک اسکیم ہے. ٹھیک ہے, اور میک شیور کیا کریں کہ چیزوں کو جو ہے نا خود کرنے کی کوشش کریں ایز کمپیئر ٹو کسی ایجنٹ یا کنسلٹنٹ. یہ بہت ایزی چیزیں ہیں, اور میں آپ کو اس چیز سے لائف اس لیے دکھاتا ہوں تاکہ آپ لوگ خود موٹیویٹ ہوں, تاکہ آپ لوگ خود کرنے کی کوشش کریں. اگر میں کر سکتا ہوں اٹس مین آپ بھی کر سکتے ہیں. ایجنٹ بھی تو ایسے ہی کرتے ہیں. بس ڈفرینس اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایجنٹس کے پاس جو ہوتی ہیں وہ 100-150 آئی ڈیز ہوتی ہیں. ان کے بندے بیٹھے ہوتے ہیں, وہ ہر 15 منٹ بعد نا ریفریش کر کے دیکھتے رہتے ہیں ہر ڈفرینٹ آئی ڈیز کو. آپ کے پاس یا میرے پاس کیا ہوتا ہے کہ 1-2 آئی ڈیز ہوتی ہیں, ہم 1-2 دفعہ ریفریش کرتے ہیں, 3 دفعہ میکسیمم, تو وہ آئی ڈیز جو ہے ایکسیڈ ہو جاتی ہیں. یہ ڈفرینس ہوتا ہے. اس کے علاوہ کوئی ایسا پروسیجر نہیں ہے کہ جو یہ فالو کرتے ہوں گے ہم نہیں کر سکتے. اٹ از رانگ. اور میک شیور کیا کریں کہ اگر آپ 2 ویکس میں خود کر سکتے ہیں تو خود کریں, کسی ایجنٹ یا کنسلٹنٹ کو پیسے نہ دیں, کیونکہ آگے آپ لوگوں کے پیسے ویسٹ ہوتے ہیں, کیونکہ آپ کو 100% یہ چیز پتہ ہی نہیں ہے کل کو آپ کو ویزا لگنا ہے یا نہیں لگنا. ٹھیک ہے, اور یہ چیزیں میں آپ کو لائف اس لیے دکھاتا ہوں تاکہ آپ لوگ خود موٹیویٹ ہوں, خود کرنے کی کوشش کریں. اور یہ سلاٹس آج بلک میں بہت اوپن تھی, ایسے بھی ہے, اور میں بھی اس لیے صبح اگین اوپن ہوں. ٹھیک ہے, اور میں نے اس لیے کہ آپ کو ویڈیو جو ہے ابھی اپلوڈ کر دیا ہے تاکہ آپ لوگ جو ہے خود ہی دیکھ کے اور میک شیور کریں کہ صبح جو ہے سلاٹس اگر آئیں تو آپ لوگ خود بک کریں, صبح 9 بجے سے لے کے 6 بجے تک. ٹھیک ہے, یہ کسی بھی ٹائم سلاٹس آئیں گی اور 100% آئیں گی. اور میں اس لیے آپ کو یہ ویڈیو میں اپلوڈ اس ٹائم پہ کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگ یہ ویڈیو دیکھ لیں اور میں خود اپوائنٹمنٹ بک کر لیں, نہ کسی ایجنٹ یا کنسلٹنٹ کے پاس جائیں. میکسیمم آپ 2 ویکس اپنے آپ پہ اسٹرگل کر کے دیکھیں, آپ کو ایجنٹ سے بھی زیادہ ان چیزوں کا نالج ہوگا. میں 100% یہ چیز کہہ رہا ہوں. اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ آپ کو میں ڈیلی بیسس پہ اپڈیٹ کر سکوں یو ایس کے ریلیٹڈ اور فردر کنٹریز کے ریلیٹڈ. تھینک یو فار واچنگ لیدرشپ ٹیک یوٹیوب چینل کو سبسکرائب لازمی کریں. تھینک یو.